أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين الحمد لله رب العالمين باري الخلائق أجمعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما وبقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء الحجة القائم المهدي اما بعد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم انا لله وانا الیہ راجعون. محترم ناظرین, عشرہ محرم الحرام کے پروگرامات میں سے یہ آخری پروگرام جس میں ہم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قیام کے پہلے مرحلے کو بیان کر سکیں گے کہ جو مدینہ سے شروع ہو کر روز عاشور شہادت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کربلا میں ختم ہوا. اگرچہ یہ تمام مراحل انتہائی تفصیل طلب ہیں, ان کی تمام جزئیات پر بھی بات ہونا چاہیے, ان کے مختلف ہمہ گیر اور ہمہ جہتی پہلوؤں کو سامنے رکھ کر ہمیں اپنی معاشرتی, معاشی, اپنی ذاتی اور خانگی زندگی کو استوار کرنا چاہیے, لیکن تقاضا وقت کے حوالوں سے یہی ہوتا ہے کہ مختصر دورانیے میں مختصر ترین انداز سے بات کر کے وہ پیغام دے دیا جائے جو آنے والے ان اذہان کو جو فکر کرنے کی صلاحیت سے مملو ہیں, جنہیں اللہ نے تفکر کی صلاحیت دی ہے, وہ اس واقعہ کربلا میں فکر کریں, تدبر کریں اور اس کے ذریعے اپنی زندگی کی راہ ہدایت کو متعین کریں. کربلا ایک ایسا دستور ساز میدان ہے کہ جس میں انسانیت کو بقا کے اصول مل گئے. کربلا میں وہ تمام افراد جو دین اسلام کے حامی یا دین اسلام کے مخالف تھے موجود تھے. دین اسلام کے حامیوں کے جسم تو نہ رہے, لیکن دین اسلام کے حامیوں نے اپنے مقاصد حاصل کر لیے. دین اسلام کے مخالفین اپنے جسم تو بچا گئے, اپنی حکومت تو بچا گئے, لیکن اپنی آخرت کو تباہ کر گئے. اس دنیا میں بھی لعنت ان کا مقدر ٹھہری اور اخروی دنیا میں بھی دائمی عذاب ان کا مقدر ٹھہرا. بات فقط اختیار کی تھی. جن لوگوں نے اپنے اختیار سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پہ لبیک کہا, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے احکامات پر عمل کیا, وہ کل بھی سرفراز تھے. جو آج بھی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پر اپنے اختیار سے لبیک کہیں گے, آپ کے احکام پر عمل کریں گے, وہ آج بھی سرفراز و کامران ہوں گے, اور قیامت کے دن وہ تمام افراد جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں زندگی گزارتے ہوئے اس دنیا سے چلے جائیں گے, وہ قیامت کے دن اسی لشکر حسین کے ساتھ محشور ہوں گے کہ جنہوں نے میدان کربلا میں اپنی جانیں اس جان آفرین کا سپرد کر کے اپنی اس شہادت کے مرحلے کو دائمی اور ابدی کر دیا کہ جس شہادت کے برابر نہ کسی گزشتگان کی شہادت ہے اور نہ کسی آئندہ آنے والے کی شہادت ہے. وہ شہادت عظمیٰ اس مقام پر فائز ہے کہ ہر شہید ہونے والا کربلا کے شہداء کو نظر میں رکھتا ہے. یہ تحریک کربلا اتنی عظیم ہے کہ دنیا میں کسی بھی کونے میں, کسی ملک میں, کسی دین میں, کسی مذہب رکھنے والے افراد میں, حتیٰ کہ لا مذہب اور دین اسلام کے مخالفین میں بھی جب اصلاح معاشرہ کی تحریکیں اٹھتی ہیں تو ان تحریکوں کو بنیادی فکر تحریک کربلا سے ملتی ہے. آپ ہندوستان کے گاندھی کو لے لیجئے, آپ یورپ کے افراد کو لے لیجئے, وہ ایک الگ سے تاریخی مطالعہ ہے کہ افراد نے امام حسین علیہ السلام کے اس اقدام پر کس انداز سے اور کتنی دقت نظر سے کام کیا ہے, اور امام حسین علیہ السلام کے اس اقدام کو انسانیت کی آزادی کا اقدام قرار دیا ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے انسانیت کو جبر کے پنجوں سے نجات دلا کر قیامت تک کے لیے آزاد کر دیا کہ اے انسان, تجھے خدا نے آزاد پیدا کیا ہے, اگر کربلا سے فکر لے گا تو تیری فکر بھی آزاد ہوگی, تیرا عمل بھی آزاد ہوگا, اور خداوند قدوس کی دی ہوئی آزادی سے تو اس انداز سے عمل کرے گا کہ تیرا رب تجھ سے راضی ہو جائے گا. ناظرین کرام, ہم دیکھتے ہیں کہ روز عاشور کربلا میں ایک ایسا دن ہے کہ جس جیسا دن نہ تو اس عاشورے سے پہلے آیا. ہم دیکھتے ہیں لغت میں لفظ عاشور سال کے پہلے دسویں دن کو کہا جاتا ہے, نویں دن کو تاسوعا کہا جاتا ہے اور دسویں دن کو عاشورہ کہا جاتا ہے, لیکن یہ عاشورہ محرم عاشورہ حسینی میں تب بدلا کہ جب سن 61 ہجری میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس عظیم ترین دفاع اسلام کے اقدام کو کربلا میں عملی جامہ پہنایا. اس سے پہلے یہ عاشورہ فقط عاشورہ محرم ہوتا تھا, لیکن اب قیامت تک یہ عاشورہ عاشورہ حسینی ہے. اس عاشورہ حسینی نے زندگی کے رخ کو بدل دیا. اس عاشورہ حسینی نے غلاموں کو بیداری کی لہر دے دی. اس عاشورہ حسینی نے ان
سوئے ہوئے ضمیروں کو جھنجھوڑ دیا اس عاشورۂ حسینی نے، بعد میں آنے والے ہر انسان کو بیدار کیا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تمام افراد کو کہ جنہوں نے آپ کو اپنے مال و منال سے، اپنی دولت سے، اپنے گھوڑے یا اپنے تیروں سے مدد کا وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کی ان ذرائع سے مدد کرتے ہیں لیکن خود آپ پر جان نشاور نہیں کریں گے، تو امام نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ دیکھو اگر تم مجھے جان سے مدد نہیں دیتے تو پھر تمہارے مال کی بھی مجھے ضرورت نہیں ہے. اور آپ نے بہت سے افراد کے جواب میں یہ کہا تھا کہ ہاں یہاں سے اتنا دور چلے جاؤ کہ میری آواز استغاثہ تم تک نہ پہنچ سکے. عزاداران حسین، ہم نے دیکھا کہ کچھ افراد ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ہم رکاب ہو کر جنگ کی، جن میں عبداللہ بن زہاق المشرقی بھی ہے. یہ بھی ایک کردار ہے جس سے ہمیں عبرت حاصل کرنا ہے کہ اس نے امام حسین علیہ السلام سے اس بنا پر نصرت کا وعدہ کیا تھا کہ اے فرزند رسول، جب تک میں آپ کو بچا سکتا ہوں گا تو میں آپ کی نصرت کروں گا، لیکن اگر میں یہ محسوس کروں گا کہ میری نصرت آپ کو نہیں بچا سکے گی تو پھر میں آپ کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا. پیغمبر کے فرزند نے اس کے ضمیر کو آزاد کرانے کے لیے اس بات کو بھی قبول کر لیا اور اس شخص نے جنگ کی. اور آخرکار عصر عاشور پیغمبر کے بیٹے کے پاس آ گیا کہ فرزند رسول، میرا اور آپ کا وعدہ تھا، اس وعدے کو وفا کیجئے، اب میں جا رہا ہوں. اسے بھی امام حسین علیہ السلام نے ایک جملہ کہا کہ دیکھو اگر تم جا رہے ہو تو تمہارے جانے کا اسباب کیا ہوگا. کہا فرزند رسول، میں نے تمام جنگ پیادہ کی ہے، میرا گھوڑا میرے خیمے میں بالکل تر و تازہ ہے، لہٰذا اب مجھے جانے کی اجازت دیجئے. امام نے فرمایا کہ ہاں اگر جانا چاہتے ہو تو اتنا دور چلے جاؤ کہ تمہاری کانوں تک میری صدائے استغاثہ نہ پہنچے، اگر کسی نے میری صدائے استغاثہ سنی اور اس پر لبیک نہ کہا تو دائمی جہنم اس کا مقدر ہو جائے گا. کتنے بد نصیب تھے وہ افراد جو امام حسین علیہ السلام کی زبان سے صدائے استغاثہ تو سن رہے تھے کہ امام بیابان کربلا میں یک و تنہا ٹھہرے فریاد بلند کر رہے ہیں کہ حل من ناصر ینصرنا، حل من معین یعیننا، حل من مغیث یغیثنا، حل من ذاب بن یزب عن حرم رسول اللہ، ہے کوئی اتنے ہجوم میں سے اس امت محمدیہ کا کلمہ پڑھنے والوں میں سے، اپنے آپ کو مسلمان کہلوانے والوں میں سے کوئی ہے جو میری مدد کرے، کوئی ہے جو میری نصرت کرے، کوئی ہے جو اللہ کے رسول کے خاندان کی خواتین کے پردے کی حفاظت کرے؟ کوئی شخص نہ آیا. ہاں شہدائے کربلا کی لاشوں میں تلاتم ہوا اور شہداء کی لاشیں اپنے زبان حال سے کہہ رہے تھے کہ اے فرزند رسول اگر خدا ہمیں اجازت دے تو ہم اب بھی حاضر ہیں. ہاں میرے دوستو، ایسا ہوا کہ امام حسین علیہ السلام کے استغاثے کی آواز میں خیام میں ایک کہرام بپا ہو گیا. آپ فوراً پلٹے، اپنے خیام کی طرف جا کے دیکھا تو پوچھا کہ بہن زینب، کیا ماجرا ہے کہ خیام میں شور کیسا ہے؟ کہا بھیا، جب سے آپ نے صدائے استغاثہ بلند کی ہے یہ 6 ماہ کا اصغر اپنے جھولے میں قرار نہیں پا رہا، یہ بے چین ہو رہا ہے. محترم ناظرین، آپ دیکھیے کہ اگرچہ 6 ماہ کا بچہ تھا، زندہ ضمیر بچہ تھا، امام کے گھر کا پروردہ بچہ تھا. اس 6 ماہ کے بچے کا کبھی ہم نے جائزہ لیا کہ جب 28 رجب کو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ سے آغاز سفر کیا تو اس وقت علی اصغر کی عمر کتنی ہوگی؟ جو بچہ 10 محرم کو روز عاشور کربلا میں 6 ماہ کا تھا، رجب میں اس کی عمر چند ماہ سے زیادہ نہیں تھی. اور اس کی والدہ کے اثار کو بھی دیکھیے کہ جس نے اس حالت میں، جس میں عموماً خواتین کے لیے آرام کرنا ضروری ہوتا ہے، اپنے امام کی اطاعت میں اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا، سفر کی صعوبتیں برداشت کیں. اور اس بچے نے شاید اس لیے کہ ہمارے بچوں کو یہ درس دے سکے کہ دیکھو اپنی عمر کو سامنے نہ رکھنا، اپنے امام کی معرفت کو سامنے رکھنا. غرض جناب علی اصغر کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں پہ لیا اور میدان وغا میں تشریف لے آئے. علی اصغر کو ہاتھوں پہ اٹھا کے امام نے آ کے اپنے دشمن یزید کے وفادار فوجوں سے ایک سوال کیا کہ دیکھو تمہاری نظر میں اگر کوئی گناہ ہے تو میرا، اگر کوئی جرم ہے تو میرا، اگر کوئی قصور ہے تو میرا، اس 6 ماہ کے بچے کا تو کوئی قصور نہیں ہے، ہے کوئی جس 6 ماہ کے بچے کو تھوڑا سا پانی پلا دے؟ اگرچہ فوج یزید کے افراد دشمن تھے، امام کے جانی دشمن تھے، لیکن انسان تو تھے، فطرت تھی کہ بچے کی اس شدت پیاس کو دیکھ کر ان کے دلوں میں نرمی آنا ضروری تھا. جب دیکھا عمر ابن سعد نے کہ میری فوج کے تیور بدل رہے ہیں، ہو سکتا ہے یہ ننا مجاہد حسین کے لشکر کا وہ کام کردہ ہے کہ جو کام علی اکبر اور علی عباس نے نہیں کیا. جب اس نے دیکھا کہ میری فوج کے سپاہی وہ جری جو انتہائی سنگ دل تھے، منہ چھپا چھپا کے رو رہے ہیں، تو اس نے حرملا کو حکم دیا کہ اقتا کلام الحسین، کہ حسین کے کلام کو منقطع کر دے. یہ حکم ملتے ہی حرملا نے 6 شعبہ تیر کمان میں جوڑا اور نشانہ لیا جناب علی اصغر کے حلقوم کا. جناب علی اصغر کا سر مقدس امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کے شانے کے ساتھ لگا ہوا تھا.
جب یہ تیر فراٹے بھرتا ہوا آیا، جناب علی صغر کی گردن کو چھیدا، روایت میں ملتا ہے من العزن الى العزن، ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح کرتا ہوا نکل گیا، امام حسین علیہ السلام کے شانے میں پیوست ہو گیا۔ امام علیہ السلام نے اس تیر کو نکالا، جناب علی صغر کا چھوٹا سا گلا لڑھک گیا، آپ نے علی صغر کے گلے کے نیچے ہاتھ رکھا اور آپ کے اس خون ناحق کو ہاتھ میں لیا۔ امام نے اس خون کو آسمان کی طرف پھینکنا چاہا، روایات میں یہ ملتا ہے کہ آسمان نے وہ خون قبول نہ کیا۔ امام نے علی صغر کے خون کو زمین پہ پھینکنا چاہا، زمین نے قبول نہ کیا۔ امام نے اس خون کو اپنی ریش اقدس پہ مل لیا اور کہا کہ اے خدا، اسی خون سے آلود ریش کے ساتھ میں تیرے سامنے حاضر ہوں گا، اور اے امت جفاکار، میں اپنے نانا سے تمہاری شکایت کروں گا۔ اب علی صغر کی اس معصوم سے لاشے کو لے کر امام حسین علیہ السلام آئے خیام کی طرف، لے کے جانا چاہتے ہیں علی صغر کو، کچھ لمحے کچھ قدم آگے بڑھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ ان للہ و انا الیہ راجعون، رزم بقضائہ و تسلیم الامر، یہ عمل کئی مرتبہ دہراتے ہیں کہ شاید سوچ رہے ہوں کہ اگر میں اس انداز سے ذبح شدہ بچے کو اس کی ماں کے حوالے کروں گا تو شاید برداشت نہ کر سکے۔ آپ خیام کی طرف آئے، جناب علی صغر کی والدہ ام رباب کو کہا کہ دیکھو مجھے تم کیا سمجھتی ہو؟ انہوں نے کہا آپ میرے امام ہیں۔ جب امام ہونے کے ناطے آپ نے علی اصغر کے چہرے سے پردے کو ہٹایا تو علی اصغر کے ذبح شدہ جسم کو دیکھ کر جناب رباب نے ایک جملہ کہا، امثل کا جنہر، کہ اے علی اصغر، تجھ جیسے نادان بھی نہر کیے جاتے ہیں۔ بس عزادارن امام، یہ ایسا مرحلہ تھا کہ فطرت انسانی کے آنسو نکل آئے۔ امام پشت خیام پر گئے، ایک ٹوٹی ہوئی تلوار کا ٹکڑا اٹھایا، زمین کربلا میں معمولی سی قبر بنائی، علی اصغر کو اس میں دفن کر دیا، اور پھر آئے اپنے خیام میں ودا کے لیے، اپنی بہنوں سے، اپنی بیٹی سے اور ان تمام خواتین سے ودا کیا۔ اپنی بہن زینب سے کہا کہ اختی زینب، ایتینی بثوب العتیق، اے میری بہن مجھے پرانا لباس لا دو۔ جناب زینب سلام اللہ علیہ نے ایک لباس لا کے دیا، لباس تنگ تھا، کہے نہیں یہ ذلت کا لباس ہے، میں یہ پسند نہیں کرتا۔ ایک اور لباس لا کے دیا گیا، امام حسین علیہ السلام نے اس بوسیدہ لباس کو بھی جگہ جگہ سے تار تار کر لیا اور اپنے اس جسم کے پہ پہنا، اوپر سے دوسرا لباس پہنا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امامہ سر پہ باندھا، اپنے اہل خانہ کو الوداع کہا۔ ایک عجیب جملہ آپ نے فرمایا، استعدوا للبلاء، کہ اے میرے اہل بیت، بلاؤں کے لیے تیار ہو جاؤ، یاد رکھو کہ اللہ تمہارا حامی و ناصر ہے، وہ تمہاری عزتوں کو بچائے گا، وہ تمہاری کرامتوں کو بچائے گا، قطعاً ایسا اقدام نہ کرنا جو تمہاری عزت کے منافی ہو۔ یہ کہنے کے بعد جب آپ نکلے ہیں، آپ میدان میں آئے، آپ نے ایک زبردست جنگ کی، اتنی شدید جنگ تھی کہ فوج یزید کا پچھلا حصہ کوفہ کی سرحدوں کو چھو رہا تھا۔ آپ نے شط فرات پہ قبضہ کیا، اپنے گھوڑے کو نہر میں ڈال دیا۔ جب شمر ملون نے یہ دیکھا کہ امام نہر پر پہنچ چکے ہیں، پانی پہ امام کا قبضہ ہو چکا ہے، ایسا نہ ہو کہ امام پانی پی لیں، امام علیہ السلام نے پانی چلو میں لیا، قریب تھا کہ آپ پانی کی طرف دیکھ رہے تھے، لیکن عزیزان محترم، جس کا اصغر پیاسا مارا جا چکا ہو، جس کا اکبر پیاسا مارا جا چکا ہو، اسے پانی سے کوئی غرض نہیں ہو سکتی۔ یہ پانی امام کے منہ کے قریب آیا تو شمر نے کہا کہ حسین، تم پانی پی رہے ہو جبکہ تمہارے خیام کو آگ لگ چکی ہے۔ امام نے فوراً اس پانی کو پھینک دیا، اپنے اسب پہ سوار ہوئے اور اپنے خیام کی طرف آ گئے۔ جب دیکھا تو خیام درست اور سالم تھے۔ آپ دوبارہ خیام میں آئے اور آ کے ان تمام مخدرات عصمت کو الوداع کہا۔ جناب سکینہ، جن کی عمر 4 سال بتائی جاتی ہے، اپنے بابا کے قریب آ گئیں اور فرمایا کہ استعد، اے بابا، آپ نے موت کو تسلیم کر لیا؟ امام فرماتے ہیں کہ ہاں بیٹا، وہ کیسے موت کو تسلیم نہ کرے، من لا ناصر لہ ولا معین لہ، کہ جس کا کوئی حامی و مددگار نہ ہو، جس کا کوئی دوست نہ ہو۔ جناب سکینہ بنت الحسین نے ایک فریاد کی، اپنے بابا کو ایک عرض کی کہ ردنا الی حرمجد دینا، کہ اے بابا، ہمارے جد کے مزار تک پہنچا دیجئے۔ امام نے ایک جملہ فرمایا کہ بیٹا، اگر کتا نامی پرندے کو کچھ وقت ملتا تو اپنا سر کہیں رکھ کے سو جاتا۔ مقصد یہ تھا کہ اب کچھ وقت نہیں ہے کہ میں تمہیں مدینہ پہنچا سکوں۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام میدان جہاد میں آئے اور آنے کے بعد امام علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ جنگ کی۔ اور عزیزان محترم، یہ جنگ دفاع اسلام کی وہ جنگ تھی کہ قیامت کی صبح تک ایسی جنگ اس دنیا میں نہ ہوگی۔ اس جنگ نے ایک ایسا نتیجہ مرتب کیا کہ جس میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تو اس دنیا میں نہ رہے، لیکن اسلام کو ایسی بقا دے گئے کہ قیامت تک اسلام حسین کے نام سے زندہ رہے گا، حسین اسلام کے نام سے زندہ رہیں گے۔ اور یہ زندگی دونوں کی ابدی زندگی ہے، یہ اطاعت خدا کی زندگی ہے۔ ہاں، امام نے جب جنگ کی اور اس فوج اشقیا کو آپ نے
مخاطب کر کے کہا کہ دیکھو اس دنیا میں کچھ نہیں ہے، آؤ خدا کی اطاعت کی طرف آ جاؤ، دیکھو میں نے تم میں سے کسی کا قتل نہیں کیا جس کا قصاص لینے کے لیے تم مجھے قتل کرنے پر آمادہ ہو. یہاں انسان کا ضمیر یہ سوچتا ہے کہ جس کے سارے اعزاء و اقربا قتل کر دیے جائیں، جس کے خاندان میں سے، جس کے دوستوں میں سے، جسے کہ عزیز و اقارب میں سے کوئی نہ بچا ہو، وہ اپنی جان بچانے کے لیے ان لوگوں سے مخاطب نہیں ہے. امام یہ نہیں چاہتے کہ ان لوگوں سے میری جان بچ جائے، امام فقط اس لیے انہیں سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو کسی قتل ناحق میں اپنے ہاتھ رنگین نہ کرو، اپنے آپ کو جہنم میں نہ جھونکو. امام یہ چاہتے تھے اگر میری ہدایت کی بنا پر ایک فرد بھی دشمن کا جہنم سے بچ جاتا ہے، خدا کی نافرمانی سے بچ جاتا ہے، خدا کی اطاعت کی طرف آ جاتا ہے، دین اسلام پر عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے. دوستاران عزیز، امام حسین علیہ السلام کا یہ عمل بتاتا ہے کہ آخری لمحے زندگی تک اسلام پہ عامل رہو، اسلام کے احکامات پر عمل کرتے رہو، اپنے خدا سے لو لگائے رکھو. کہ آخری مناجات امام حسین علیہ السلام کی بڑی عظیم تھی، جس میں آپ فرماتے ہیں کہ اے اللہ میں نے تیری محبت میں اس دنیا کو چھوڑ دیا اور تیری ملاقات کی آرزو میں اپنے بچوں کو یتیم کرانا پسند کر لیا. تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، میرے جسم کا ایک ایک ذرہ گواہی دیتا ہے کہ تو معبود لا شریک ہے. جب یہ شہادت توحید امام دے چکے، امام نے اپنے کردار سے اس بات کو ثابت کیا کہ دنیا کے غم ہوں، اندوہ ہوں، دنیا کی سختیاں ہوں، دنیا کے امتحان ہوں، ہم خدا کی اطاعت سے ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں ہوتے. جب امام گھمسان کی جنگ کر رہے تھے تو ہزاروں کی تعداد میں دشمن آپ پر حملہ آور تھے، ہر طرف سے تیر امام علیہ الصلوۃ والسلام کو نشانہ بنائے ہوئے تھے، جس ملعون کے قریب سے گزرتے تھے کوئی تلوار کا وار کر دیتا تھا. آخر یہ فرزند رسول تمام زخموں سے نڈھال ہو کر اپنے ذوالجناح کی پشت پر برقرار نہ رہ سکے. ایک ملعون نے ایک ایسا تیر مارا جو آپ کے گلے اقدس میں پیوست ہو گیا. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس تیر کو گلے سے نکالا اور زخم کے نیچے ہاتھ رکھا. چلو میں اپنا خون لینے کے بعد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے آسمان کی طرف بلند کر دیا. روایات میں ہے کہ اس کا خون کا ایک قطرہ بھی زمین کی طرف نہیں آیا. اور یہ بھی ملتا ہے کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک کے مطابق کہ اس خون کو سبز شیشے میں محفوظ کر لیا گیا اور وہ شہادت حسین کی گواہی ہوگا قیامت کے دن. عزاداران امام حسین، یہ روز عاشور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے ساتھ ہی ایسا منظر دنیا کو دکھاتا ہے کہ زمین کربلا پہ زلزلہ آ گیا، زمین کربلا پہ سیاہی تاریخ ہو گئی، دن جو روشن تھا تاریخ ہو گیا، آسمان سے ندائے آسمانی آئی الا وقتل الحسین بے کربلا، الا وذبح الحسین بے کربلا. امام حسین ذبح کر دیے گئے، امام حسین شہید کر دیے گئے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے شہادت کو قبول کیا، ہاں آپ کے وارثان نے آپ سے بھی مشکل ترین عمل کو قبول کر لیا. عزاداران حسین، میرے معزز ناظرین، کربلا میں موت آسان تھی، کربلا میں زندہ رہنا مشکل تھا. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مرحلے کو سر کیا، لیکن آپ کے وارث امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مرحلے کو منتخب کیا جو اس موت سے بھی سخت ترین مرحلہ تھا. امام نے زندہ رہ کر اس حسینیت کو بچانے کے لیے آنے والی نسلوں کے لیے ایک پیغام دے دیا کہ دیکھو حسین کی اس قربانی کو بھلانا نہیں، حسین کی اس قربانی کو اپنے دل سے فراموش نہ کرنا. امام حسین علیہ السلام کی جب یہ شہادت کی خبر فضا میں پھیلی اور زمین کربلا میں بھونچال آ گیا، آسمان نے تاریک چادر لپیٹ لی، سرخ آندھی چلنے لگی، تو جناب زینب سلام اللہ علیہ نے اپنے بیمار بھتیجے امام زین العابدین علیہ السلام سے آ کے کہا کہ بیٹا سجاد دیکھو یہ باہر کیسا سما ہو گیا. امام زین العابدین علیہ السلام بستر بیماری سے اٹھے، عصا کا سہارا لے کر میدان کربلا میں آئے، دیکھا تو امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس نوک نیزہ پہ بلند تھا. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فہیں سے ندا بلند کی، السلام علیک یا وارث آدم صفوۃ اللہ، السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیک یا وارث محمد المصطفیٰ، السلام علیک یا وارث خدیجۃ الکبریٰ، اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکات وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر. امام نے گواہی دی، اپنے کردار سے گواہی دی کہ دیکھو ہماری یہ شہادت نماز کو قائم کرنے کے لیے ہے، ہماری یہ شہادت دین کو قائم کرنے کے لیے ہے، ہماری یہ شہادت نظام زکوٰۃ کو قائم کرنے کے لیے ہے، ہماری یہ شہادت آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ تک کی محنتوں کو بچانے کے لیے ہے، اور ہم یہ گواہی دیتے ہیں کہ ہمارے عمل سے تا قیامت دین اسلام زندہ رہے گا. اور دوستو اسی خون حسین کے صدقے میں تا قیامت آج بھی دین زندہ ہے. ہمیں ہر لمحے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ممنون احسان ہونا چاہیے.